हक मुझ में कमाल रखा है, ए खुदा तूने संभाल रखा है। मेरे ऐबों पे डाल के पर्दे मुझे अच्छों में डाल रखा है। अपने दामन से करके वाबस्ता हर मुसीबत को टाल रखा है। मैं तो कब की मिट गई होती, तेरी रहमतों ने पाल रखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है, जिसके कब्ज़े कुदरत में हमारी जान माल और इज़्ज़त है। नबी पाक पर दुरूद शरीफ पढ़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे तमाम देखने वालों, सुनने वालों और जानने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमेशा खुश रहे, खुशियाँ बांटें और सबको मेरी तरफ से जुमा मुबारक। जो इस दुनिया से चले गए हैं उनके लिए दुआए मग़फ़िरत किया करें। और आज मैं बड़े अफसोस से एक बात कहने लगी हूँ कि आज का जो मेरा टॉपिक है शराब के बारे में है, और मैं कोशिश करूँगी कि अगर कोई खुद को संभाल सकता है तो संभाल ले, क्योंकि ज़िंदगी बहुत कीमती है। ये इंसानी जिस्म है ना, इसकी वैल्यू का शायद हमें पता ही नहीं है ना, इसलिए हम ऐसे करते हैं और बड़े फ़ख्र से हम अपने बायों में लगाते हैं शराबी, या मतलब कुछ भी ऐसा मतलब अजीबोगरीब नाम जो समझ से ऊपर जाते हैं। तो हमारा स्टेटस क्या है? हमारा स्टेटस यही है कि हमारी चंद सांसें भी अपने रब की मुख्ताज हैं। ठीक है, हम तो बेबस हैं, हम तो कुछ कर ही नहीं सकते, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें इख्तियार दिए हैं। सब कुछ हमें हमारे इख्तियार में है, अच्छाई भी और बुराई भी। ज़रा अपने अंदर हम झांके तो हमें पता चलता है। तो इसके लिए बेसिक ज़रूरत है उससे प्यार करना। जब आप खुद से प्यार करते हैं ना, तो फिर मेरा नहीं ख्याल कि कोई इंसान इस हद तक गिरता। जब हम इस दुनिया में चाहते हैं कि हमारे साथ कुछ गलत ना हो, तो हम आगे कैसे चाहेंगे कि हमारे साथ गलत हो? देखिए, इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं आया कि जो इस दुनिया में आते ही इन बुरी इल्लतों में पड़ा हो। ठीक है, और मतलब ना कोई माँ बाप ऐसा चाहता है कि ऐसा हो। कुछ बातें ऐसी होती हैं जिसकी वजह से ऐसा हो जाता है। इनफैक्ट आपकी सोहबत बुरी हो जाती है, घर में आपके फूलों के जैसा आपको रखा जाता है और बाहर आपकी सोहबत नहीं अच्छी। और बाद औक़ात ऐसा होता है कि घर में बहुत ज़्यादा डिप्रेशन होता है आपस में। और वही बात होगी ना कि बेसिकली हमें स्टार्ट से ज़रूरत है। जब मियाँ बीवी में ये आपस में इत्तेफाक नहीं होगा, तो फिर इस तरह से भी होता है। और हम समझते हैं कि शायद हमारी औलाद सही हो जाएगी, हम ऐसे अगर कर रहे हैं, इम्पॉसिबल है। हमारा अलमिया ये है कि हमारे माँ बाप को, बड़ों को पता ही नहीं है कि हमारे बच्चों की शख्सियत पे इस चीज़ का किस तरह का असर पड़ रहा है। एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, टॉक्सिक बातें कर रहे हैं, टॉक्सिक माहौल है, कोई सुकून नहीं है, और बच्चे डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। फिर वो दूसरों की तरफ तवज्जो करते हैं कि शायद हमें दूसरों से वो सुकून मिले। इस दुनिया में सबसे कीमती चीज़ ज़हनी सुकून है, माइंड रिलैक्स होना। क्योंकि जब आपका दिमाग नहीं सुकून में होगा, तो फिर आप ऑटोमेटिकली वो काम करोगे, मतलब आपकी सेहत पे असर पड़ेगा। और सेहत सेहत क्या चीज़ है, ये जब जाती है ना, तब पता चलता है कि सेहत क्या चीज़ है। ये शराब से या हर उस बुरे काम से जुड़ी वो बेसिक चीज़ें होती हैं जो हमें इस मुकाम तक लेके आती हैं। बाज़ औक़ात हम, अच्छा, हमारे अमल का आप देखें, इसमें किस कदर अमल दखल है हमारे अमाल का, हमारी नीयतों का, कि हम किसी के लिए बुरा सोचते हैं, किसी की औलाद को बुरा कहते हैं, तो वो हमारी औलाद पे आ जाता है। इसलिए कहते हैं कि हर अमल, हर चीज़ सोच समझ के करें, ताकि आपको इस चीज़ का वो ना करना पड़े, हमें ना वो करना पड़े। मतलब अपनी कोशिश करें। अल्लाह की राह पे चलना बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल है, लेकिन कोशिश करते रहना चाहिए कि या अल्लाह हमसे कोई ऐसा काम ना होगे जिसकी वजह से रब तू नाराज़ हो जाए। रब तो कहता है कि बार बार इंसान खताएं करेगा, अल्लाह ताला माफ़ करेगा, क्योंकि रहमान भी हमारे अंदर है, शैतान भी हमारे अंदर है। गुस्से से मना किया गया है, शराब से मना किया गया है। शराब घरों का बेड़ा गर्क कर देती है। आपको पता ही नहीं है कि आप किस कदर गलत कामों में मुलव्वस हो रहे हैं। आप अच्छा, दूसरों को कहते हैं कि भाई दुनिया में एक मैं ही तो नहीं ना पी रहा, दूसरे भी पी रहे हैं। भाई दूसरे पीते हैं तो वो उनके अपने अमल है, हमारे अपने अमल है। हमने जब इस दुनिया से जाना है, हमने किसी के अमाल का जवाब दे नहीं होना, हमने सिर्फ अपने अमाल का जवाब दे होना है। ना ही तो हम, वही ना कि हमारे सगे माँ बाप ने भी नहीं आना। काम तो खुदारा इन चीज़ों से बच्चे, अल्लाह ताला देख रहे हैं, वो आसमानी ताकत है। याद रखें, वो आसमानी ताकत है। आज नहीं तो कल आपको सख्त तरीन इसका हमें अता भुगतना पड़ेगा। आज से पहले जितनी कौमें भी आईं, मतलब सब पैगम्बरों ने उनके लिए बद्दुआ मांगी, सिवाय हमारे नबी पाक के। उन्होंने हमारी अपनी उम्मत के लिए दुआ की। तो खुदारा इस चीज़ को समझे कि वो तो, क्योंकि उनको पता था कि वो तमाम बुराइयाँ इस उम्मत में आ जानी है। तो ऐसा ही है, हर वो बुराई आज आप देखें तो हर चीज़
ایسی ہی بگڑی پڑی ہے. ہر وہ کام جو پہلی امتوں میں تھا وہ اس امت میں آ گیا ہے. تو اس طرح سے پہلے تو تباہ و برباد ہو جاتی تھی نا، وہ کمیونسٹ تو نابود ہو جاتے تھی، لیکن اب کیا ہے، بیماریوں کی صورت میں ہے، زلزلوں کی صورت، آسمانی کیا کہتے ہیں، آفات کی صورت میں ہے، ذہنی سکون نہیں ہے، اور مطلب بہت کچھ ایسا ہے کہ انسان عجیب و غریب قسم کی آج کل وہ نہیں نکل رہی، بیماریاں نکل رہی ہیں، ڈپریشن ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی سکون نہیں ہے. اگر مال جائیداد ہے تو اولاد دشمنی کراتی ہے، سگے ماں باپ کو قتل کر دیتی ہے. ان کی صحبت نہیں اچھی، صحبت صحبت صحبت، اپنے دوست اچھے بنائیں، خدا را اپنے دوست اچھے بنائیں، کیونکہ اگر آپ کا ماحول اچھا ہے، آپ برے کے ساتھ بیٹھو گے تو آپ دیکھو گے ایک دفعہ اگنور کرو گے، 2 دفعہ کرو گے، لیکن آپ زیادہ اگنور نہیں کر سکتے، کیونکہ صحبت کا اثر ہوتا ہے. تو پھر آٹومیٹکلی آپ کہیں گے یہ زنا کر رہا تو میں بھی کر لیتا ہوں، اس نے کر لیا تو کیا ہو گیا، میں بھی کر لیتا ہوں تو کیا ہو گیا. جی نہیں، اس نے کیا، اس کو ہمیں زیادہ بھگتنا پڑے گا. جب ہم چند پیسوں کے لیے شراب پیتے ہیں یا اس کے بعد زنا کرتے ہیں، پھر ہم پہ الزام لگتے ہیں، مطلب کیوں ہم اپنی ذات کے ساتھ اتنا برا کر رہے ہیں؟ کیوں؟ کیا اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایسے بھیج دیا کہ جاؤ اس دنیا میں یہ یاشیاں کرو اور بس آ جاؤ؟ جی نہیں، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم پہ مشقت ڈالی ہے، مشقت ڈالی ہے، یاشیاں کرنے کے لیے نہیں رب نے بھیجا. اللہ تعالیٰ نے ہمیں سہولتیں دی ہیں تو فائدہ اٹھائیں اچھی چیزوں کے لیے. انسان ہے، عمر کا کوئی تقاضا نہیں ہے، انسان کسی عمر میں بھی بہک سکتا ہے، رب بس اچھی سچی توفیق دے. ایسا بھی ہوتا ہے آج کل کہ کسی نے محبت میں دھوکہ دے دیا، ہم اس کی سزا خود کو دے رہے ہیں، شراب پی رہے ہیں. اللہ اکبر. اب وہ لڑکا ہے، اگر وہ شادی شدہ ہے تو اپنی بیوی کے ساتھ مل کے آپ کا مذاق اڑا رہا ہے. اگر آپ لڑکی ہو اور اس علت میں مبتلا ہو تو یاد رکھنا، وہ اپنی بیوی کے ساتھ مل کے آپ کی وہ کر رہا ہے، آپ کی ویڈیوز دکھا رہا ہے، آپ کی پکس دکھا رہا ہے، آپ کے بارے میں بتا رہا ہے، پھر آپ کو لان تان کر رہا ہے، اور آپ کے سامنے آپ کا ہو رہا ہے. مطلب یہ چیزیں ہیں. اور اگر وہ لڑکا ان میرڈ ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. اب یہ اکثریت ایسی ہے، ہر کوئی ایسا نہیں ہے، ہر ایک ایسا نہیں ہے، اکثریت ایسی ہے. تو خدارا لڑکے بھی اپنے آپ کو سنبھال کے، کیونکہ لڑکیاں بھی اس طرح سے کرتی ہیں، ظاہری بات ہے وہ ایک نہیں 10 جگہوں پہ ہوتی ہیں. آج کل کا جو مطلب یہ ماحول ہے، اللہ رحم کرے تو فائدہ نہیں ہے. مطلب اگر ہم کھیلتے بھی ہیں یا کوئی بھی کام وٹ ایور دنیا کا زندگی میں کوئی بھی کام کرتے ہیں، اس کو صرف اس کام کی حد تک رہے، زیادہ ایموشنل نہ ہو، کسی کے ساتھ اتنا اٹیچ نہ ہو کہ کوئی ہمارے ایموشنز کا غلط فائدہ اٹھا رہی ہیں، آپ کسی کے ایموشنز کا غلط فائدہ اٹھائیں. اس طرح سے کٹ آف رکھیں، اتنا تعلق رکھیں جتنی بات ہے ختم، اس سے زیادہ نہ ہو. کیونکہ رب نے تو کسی چیز کو نہیں بھولنا ہے، چاہے وہ ہم کچھ بھی کر رہے ہیں، چاہے وہ ہم مطلب کسی بھی کیٹیگری میں کر رہے ہیں، تو رب نے نہیں ہمیں چھوڑنا، یہ بات یاد رکھیں. کئی لوگوں کو حسد کھا جاتا ہے، کسی اور کی اولاد کو اچھا دیکھ نہیں سکتے اور وہ اس کو برائی میں مبتلا کروا دیتے ہیں. خدارا بچیں ان چیزوں سے، کسی کی اولاد کے ساتھ برا نہ کریں. یہ جو مال و دولت جائیدادوں کی لالچی ہیں، یہ بیڑا گرک کر رہی ہیں. کچھ بھی ساتھ لے کر نہیں جانا سوائے اپنے اعمال کے. انفیکٹ اپنی زندگی میں اگر کچھ اچھا اپنے لیے کر سکتے ہیں تو کر لیں، وہ جو آپ کی آگے کا بھی آپ کے لیے مطلب اچھا ہو. یہ نہیں کہ آپ سود کھا رہے ہو، حرام کر رہے ہو، شراب پی رہے ہو. شراب، اللہ اکبر، دماغ کو جو چیزیں ساقط کرتی ہیں وہ ان میں سے ہے. اس کے آپ کے جسم پہ کتنے برے اثرات ہیں. آپ کا لیور، آپ کا دماغ، میموری لاس ہو جاتی ہے، انگزائٹی، ڈپریشن، اور پھر آپ کو سمجھ ہی نہیں آتی، آپ کی کاروباری صلاحیتیں کم ہو جاتی ہیں. آپ مطلب لوگوں کی نظروں میں بالکل ایک کھیل تماشا بن جاتے ہیں. آپ نہ سوشل لائف کر سکتے ہیں، نہ میرڈ لائف صحیح کر سکتے ہیں. تو آپ پھر کیا اپنے ساتھ، کیا آپ ظلم نہیں کر رہے تو کیا کر رہے ہیں؟ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا، نبی پاک نے صحابہ کرام کو کہہ دیا کہ بھئی شراب، جوا، یہ چیزیں حرام ہیں، مطلب سارا کچھ، تو فوراً سے پہلے وہ اس قدر مطلب اس دور میں تو اور طرح کی شرابیں بنتی تھی، تو ہر چیز انہوں نے وہ پھینک دی انہوں نے. پہلے جب تک حلال تھی وہ پیتے تھے، جب حرام ہوا سب کچھ ختم کر دیا. تو خدارا آج بھی اصلاح کی ضرورت ہے. بعض آ جائیں سمجھ سے، اپنی زندگی سے خود سے پیار کرنا سیکھیں. خود سے پیار کریں گے تو آپ کو ہر وہ چیز بری لگے گی کہ جو آپ کو غلط کاموں کی طرف لے کے جا رہی ہے. صرف ایک شراب ہی نہیں، اور بھی بہت سے غلط عمل ہیں، بہت سے غلط عمل ہیں.
ہمارے والدین کو ناکامی کا، اس کا شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لوگ طعنے دیتے ہیں۔ جو بہوئیں گھر میں آتی ہیں، اگر ان کو شرابی شوہر مل گیا ہے اور وہ اگر جسمانی تشدد نہیں کر رہا، وہ ذہنی تشدد کرتا ہے، وہ گھر کے معاملات میں اتنا سنسیئر ہو ہی نہیں سکتا، وہ اپنی بیوی کو دوسروں کے رحم و کرم پہ ڈال دیتا ہے، ٹھیک ہے؟ کوئی بھی آئے اس کے ساتھ سلوک کرے، اس کو کوئی اتنا نہیں ہوتا، وہ اوپر سے ساتھ ہوتا ہے، ہاں بھئی میں تمہارے ساتھ ہوں، میں لیکن نہیں، وہ ساتھ نہیں ہوتا، ہر دوسرا انسان اس پہ مسلط ہوتا ہے۔ تو خدارا ان چیزوں سے بعد آ جائے، پھر زندگی درم برم ہو جاتی ہے۔ بار بار میں کہوں گی یاد رکھیں کہ رب بھولتا نہیں ہے، رب نے پلٹ کے وہی دینا ہے۔ اور یہ کوئی کرشمہ کیسے ہونا ہے کہ رب نے خود نہیں آنا، یہ رب ایسے وسیلے بناتا ہے کہ وہی انسان یا وہی آپ کے بچے یا وہی بیوی یا وہی والدین یا وہی رشتے جو آپ کے لیے اچھے بننے تھے، وہی آپ کے لیے الٹ ہو جاتے ہیں، کیونکہ ایک وقت میں آپ ان کے لیے الٹ تھے۔ یہ انسان کے اختیار میں پھر نہیں ہوتا، پھر رب جب وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے اختیار میں لیتا ہے تو رب پھر ہر ایک کو سیدھا کر دیتا ہے۔ بس اس وقت سے ڈریں، اس وقت سے ڈریں اور اچھا گمان رکھیں کہ یا اللہ ہمیں اچھے لوگوں میں رکھو، برے لوگوں سے ہمیں بچاؤ۔ اس میں کیا مشکل ہے؟ یہ چیزیں چھوڑ دیں، کوشش کریں، کوشش کرنے میں کیا حرج ہے؟